رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، نور آنکھوں میں تو چہروں پہ اجالے ہوں گے، مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوں گے، مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوں گے، نظام ان کے تصور سے مقدر چمکا، قبر میں اب تو اجالے ہی اجالے ہوں گے، اور حشر میں ان کی شفاعت کے حوالے ہوں گے، ہم گناہگاروں کو سرکار سنبھالے ہوں گے، ہم گناہگاروں کو سرکار سنبھالے ہوں گے، تیرگی سب سے سب سے سب سے بالا ہمارا نبی، سب سے بالا ہمارا نبی، سب سے بالا ہمارا نبی، سب سے بالا در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے، ٹیک لینے مدینے چلے جائیے، ٹیک لینے مدینے چلے جائیے، ٹیک لینے ہمارا نبی، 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 ہمارا ن
پیشدار ہے جو آسیوں باقی جس کے ہاتھوں سے منظور ہو گیا پی ہس کا منتظر ہے ہس کا